السلام علیکم ویورز، پہلا پری کوارٹر فائنل رائل الیون ورسز لاہور چیلنجرز، جہاں پر دوسرا جٹ کا لگتا ہوا لاہور چیلنجرز کا بہت ہی جو کہ کھیلتا نہیں زیادہ ہاں جو تبھی تبھی ڈاؤن ہوتی ہے بال اتنی زیادہ او بال ہے یار چھوڑ یار رہنا میرے سے یاد سے او پک پک دے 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 او بال ہے بنی اتری بال مار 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 نہیں سر فیورٹ میچ میں آئی اس بال کو دو قدم آگے آنا ہے بس جب تک کرتا اگلی گیند دیکھیے دیکھنا ہے کہ گیم سیملر ہو سکتے زبردست شاٹ اور گیند بولا اس کے پاس چھ رن کے لیے اس بار رو دیکھیے بس سنگل اچھا بالکل نیوٹرل وینیو پہ میں جاتا ہوں اگلی گیند لے کے رائٹ آف آؤٹ اسٹمپ شاباش بہت اچھا لینڈ گیند گری ایک رن بنا شاباش دوڑ دوڑ ڈبل ڈبل اور یہ دوسرا رن بس بولا ابھی تک میں ہوں دوروں سے فرائیڈے ہتا یار زور دس کیا حد ہوئی سے فری ہٹ شاباش ڈبل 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 توڑ بس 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 ڈبل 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 فاروق فیلڈنگ کر یار ہاتھ پہ کیچ ہے یار Thank you.
هم يكروا رہے ہیں شیئر ویئر کومنٹ شو میں ادھر ہمارا کوئی کروا ہی نہیں رہا کوئی نہیں کوئی نہیں آپ کا بھی ہوگا چھکا ایک اور ظفر پھر والے شور سے پائر کو کراس کے گیٹ کی اور بیک ٹو دا بولر فنش فیلڈنگ کرتے ہوئے مظفر ایک آن کھیل کا بھی کرتے ہوئے دوسری گلی جلدی کرنی پڑے گی نہ چلے کافی ٹائم ہو گیا اور موڑ دیا ہے بیک ٹو دا بولر ایک بولتا موبائل کون دور موبائل میں کوئی ڈنگر ہے وہ او ہلائی چھکا اے منے واہ اوپا سوت لگ سا گاڑی ترجمة نانسي قنقر